الله أكبر صيحتي كالهول زلزلت الرعود ये अंदरून शहर जा रहे हैं صيحتي زلزلت الرعود हम दुबई में होते थे दोनों انا مسلم والعنو مجدان الوحيد وهويتي انا مسلم والعنو مجدان الوحيد وهويتي انا مسلم والعنو مجدان الوحيد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو ابھی بج رہے ہیں صبح کے سات ہم نکل رہے ہیں اور لاہور ہم لاہور آئے اور ہم نے فوٹو ووک نہیں کیا تو پھر مزہ نہیں آتا تو اسی لئے اندرون شہر جا رہے ہیں ہم شاہ رخ بھائی کے ساتھ اور عامر بھائی کے ساتھ اور ارشد غوری صاحب وہاں ہوں گے ہم چار لوگ تھوڑی بہت ووک کریں گے پکچرز لیں گے ناشتہ کریں گے اور اینڈ آف دا ویڈیو آئی بی شیئرنگ مائی پکچرز وداؤٹ فردر اڈو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ہماری خوش نصیبی ہے احمد رمضان صاحب ہمارے پاس آئے ہیں کیا بات اور ہماری کوشش ہے کہ آج ان کو اندرون لاہور میں بھاٹی گیٹ کا چکر لگا جائے لوگوں کا ڈریم ہوتا ہے ادھر آنا لیکن انشاءاللہ ان کو مزہ آئے گا انشاءاللہ تھینک یو سر یہ وسیم اکرم صاحب ہیں ہمارے فوٹوگرافر ہیں ہمارے دل و جان دوست ہیں اور یہ ہمارے نیویگیٹر ہیں پورے کیا کہتے ہیں ورلڈ سٹی کے اور الحمدللہ یہ کوئی ایسا کونا نہیں ہے کہ جو یہ نہیں جانتے ہیں ورلڈ سٹی کا عامر شاہ ہمارے ساتھ دبئی میں ہوتے تھے اور ہمارے ساتھ کیا دبئی میں ہوتے تھے ہم دبئی میں ہوتے تھے دونوں ٹھیک ہے اب میں یہاں چھٹیوں پہ آیا ہوں یہ یہیں سیٹل ہو گئے ہیں یہیں فری لانسنگ کر رہے ہیں فرسٹ ٹائم لاہور ہے نا نہیں تو ہم دبئی میں ہی ملتے تھے ہمیشہ اچھا جی قریب آدھا پونا گھنٹہ ہو گیا واک کرتے ہوئے اور جیسے میری طبیعت ہے میری کمر میں درد ہے زیادہ میں تو چلا نہیں رہا جا رہا جس ٹائم چلا جا رہا میں کر رہا ہوں آئی ایم ڈوئنگ مائی بیسٹ گیٹ سر ٹو گیٹ ایٹ لیسٹ سم پکچرس اور ہاں اس کے بعد ناشتہ کر کے میں واپسی کی کروں گا تو مجھے دوائیاں کھانی ہوں گی اور آرام کرنا ہوگا کیونکہ میری طبیعت اب تک 100% میں 100% فٹ نہیں ہوں بیسکلی بٹ اسٹل آئی ایم آؤٹ فور شوٹ ابدا لن نحيد عن خطى الايمان دربنا درب قويم دربنا درب قويم بالهدى القراني شارٹ ادھر بنا واہ کمال یہ بکرا بچی پوری لے رہا ہے یہ بکرا خود ہی یہاں تھا ہاں تھا دیکھو چارو یہ شارٹ ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Oh Allah, please protect me from this world and protect me from the fire ناشتے کا ٹائم ہو گیا ہے لاہوری ناشتہ مگرم لاہوری ناشتہ المشہور شاہبو سویٹ ٹیکسالی اندرون ٹیکسالی مزہ آ گیا کیسے ناشتہ بھی ہو گیا کچھ پکچرز بھی مل گئیں اور بس اب میں گھر جاؤں گا تھوڑا سا آرام کروں گا پھر بیٹھ کے پکچرز ایڈٹ کروں گا اور ویڈیوز کو دیکھوں گا کہ کیا ایڈٹ ہو سکتا ہے کیا نہیں دیٹس اٹ فرام دس ویڈیو تھینک یو ارشد بھائی شاہ رخ بھائی عامر بھائی وسیم بھائی اینڈ ایوری ون ایلس اینڈ انجوائے دا پکچرس اینڈ آئی ول میٹ اگین ٹیک کیئر السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ الرحيم الفسيح فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير الجريح وينشط ذاك السقيم العليل وقد كان